मट्टी जो जरखेज ना होती, मैंने ये सब कब लिखना था, अगर ये कुर्सी मेज ना होती। ये इब्राहिम बेग, मैंने किताब लिखी तो कहता मैं भी किताब लिखूंगा, तो उसके लिए मुझे एक टेबल और चेयर ला के, तो उसके कमरे में मैं छोटा ला के रखा, और ये ढूंढ रहे थे कोई गोशा जहाँ बैठकर ये लिख सकें। तो ये इब्राहिम के टेबल का, कुर्सी का असर है, जिस पे बैठ के मामून अहमद साहब ने बदी ये रुबाइयात लिखी हैं खालिद इरफान की शान में। मैं सोच रहा था कि शायद है ना वो इख्तिताम पे जो ना वो उनको टोपी देंगे, टोपी नहीं देंगे, अपनी टोपी किसी के ऊपर नहीं ये मुलाहिजा करें, तंज़ो मज़ाह का एक शायर जो है फिल बदी एक जुगत कैसे लगा ये। अच्छा, अब आते हैं तुम्हारा वज़ीराए की तरफ। मेरे सरकार ने कायम ये रवायत की, मेरे सरकार ने कायम ये रवायत की है, जो भी नफरत से मिला उससे मोहब्बत की है। शाह लौलाक ने तैयबा की ज़मीं पर ही नहीं, शाह लौलाक ने तैयबा की ज़मीं पर ही नहीं, अपने दुश्मन के दिलों पर भी हुकूमत की। दिलों पर हुकूमत खालिद इरफान की भी है, और अब मैं उनको बुलाना चाहूँगा कि आए और कुछ अपने ख्यालात से सामने को। सबसे पहले हल्का अरबाब ज़ौक़ न्यू जर्सी का, आमिर बेग का और इनके साथियों का शुक्रिया। और उसके बाद शायरी तो हम बहुत करते हैं, ज़िंदगी भर मिजाइया शायरी की और अपने गुनाहों में इजाफा किया, लेकिन ये ख्याल आता है कभी हम आखिरत के लिए भी शायरी कर लें। सुभान अल्लाह। तो उसके लिए बस एक ही ज़रिया रह जाता है, हम लिखें और नात लिखें, और हम भी लिखी जाती है, लेकिन जो सुकून नात लिख के होता है वो नात लिखने वालों को ही पता है। तो 1986 में मेरी नात का पहला मजमू आया था इल्हाम के नाम से। उस वक्त खालिद इरफान मामून भाई जैसे कहते थे बहुत ज़्यादा नौजवान था, मुझे खुद भी यकीन नहीं आता कि उस ज़माने में जब जो नई नई शादी हुई थी और तालीम का दौर चल रहा था, उस वक्त वो मेरी किताब शाये हो चुकी थी 1986 में। जनरल ज़िया का ज़माना था, लोग नाते इस तरह लिख रहे थे जैसे उनके सरकारी फ़राइज़ में शामिल हैं। लेकिन मैंने उन सब से अलग हटके कुछ सीरत की किताबें पढ़ी, और मुझे ये ख्याल आया कि जिस तरह से लोग सारे नाते कहते हैं, मेरी नात उनसे मुख्तलिफ होना चाहिए। ये मेरा ख्याल था, एक फ़िक्र थी, कुछ इसमें शायराना कोशिश भी शामिल थी। तो कुछ मिसरे आने शुरू हुए और मैंने अपने दोस्तों को सुनाए, क्योंकि उम्र इतनी कम थी कि वहाँ के लोगों ने मुझे एक्सेप्ट नहीं किया उस ज़माने में। कहता था, महफिलों में जाता था, लोग सुन लेते, हुआ हो जाती थी। बहरहाल मेरी किताब आ गई इल्हाम के नाम से, और उसमें जैसे ही किताब आई तो एक शेर निकल के बाहर आ गया कि मैं नाते अहमद मुख्तार पढ़ने वाला हूँ, तुम अपने ज़ौक़े समात को बावजूद करना। अच्छा, वो हर ज़बान पे वो शेर होने लगा, और उस ज़माने में PTV का जो कौमी नशरियाती रास्ते पे जो मुशायरा होता था उसमें आना बहुत बड़ी बात होती थी। उन्होंने मुझे इनवाइट कर लिया। 1986 में रबीउल अव्वल के महीने वो मुशायरा नशर होना था कि मैं पूरी गली गली में वहाँ पे अल्लाह का शुक्र जो नात मैंने सुनाई तो वो बहुत मकबूल हो गई, और मैं पाकिस्तान का ये मुझे एक्सेप्ट कर लिया गया नात का बाकायदा शायर। उसके बाद मैं हिंदुस्तान गया एक मुशायरे में, तो वहाँ मेरा ये शेर लोगों ने मुझे सुनाया। चलेंगे, आइए हम आपके शेर के बारे में बताते हैं। मुझे एक होटल में ले गए, वहाँ पे कव्वाल जो है ना मेरे ये शेर गा रहे थे, पढ़ रहे थे, और वहाँ पे इस पर तरह ही मुशायरा हो चुका था बम्बई के अंदर। यहाँ मैं न्यूयॉर्क आया तो मसरूर जावेद साहब थे, हमारे सलाउद्दीन नासिर का मुशायरा था, तो उसमें उन्होंने कहा मसरूर जावेद ने कि आज की महफिल का आगाज़ इस शेर से कर रहा हूँ, मैं नाते अहमद मुख्तार पढ़ने वाला हूँ, तुम अपने ज़ौक़े समात को बावजूद रखना। तो मैं भी उस महफिल में मौजूद था, लेकिन ये शेर किसी और के नाम से पढ़ा उन्होंने, और वो साहब उस महफिल में मौजूद थे।
تو میں پہلی مرتبہ میری شرکت تھی، نیا تھا، کوئی مجھے جانتا نہیں تھا، تو مسرور جاوید سے بھی اتنی زیادہ واقفیت نہیں تھی، لیکن اتفاق سے میرے ہاتھ میں میری کتاب کا مجموعہ تھا الہام، وہ میں نے مسرور جاوید کو سائٹ میں لے کے دکھا دیا، وہ کہنے یہ آپ تو ہر سال سناتے ہیں سبحان اللہ۔ تو بہرحال وہ مرحلہ بھی ہو گیا، یہ نعت میرے نام سے یہاں پہ مقبول ہو گئی، کینیڈا گیا، لندن گیا، جہاں بھی جاتا ہوں تو میرا یہ شعر ہی میری پہچان بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے کہ جب شاعر کوئی شعر یا غزل تخلیق کرتا ہے تو اسے خود بھی احساس نہیں ہوتا کہ کون سا شعر اس کی پہچان بن جائے گا۔ تو چونکہ میں یہاں تھا، کتاب میری وہاں پہ اس کی ڈیمانڈ بڑھ رہی تھی پاکستان میں، ایک اور میرا مصرع مشہور ہوا، سائنس محمد کا پتہ پوچھ رہی ہے، تو میں یہاں پہ تھا، یہ مصرع وہاں پہ بار بار ٹی وی سے نشر ہوتا تھا اور وہ ایک مقبولیت میں اضافہ ہو رہا تھا۔ کتاب میری ختم ہو چکی تھی، الہام جو میں نے چھاپی تھی 1000 کتابیں۔ ایک پروگرام تھا، پورا ایک پروگرام جی سیریز چلا جو سائنس اور جس پہ ڈسکشن تھی جی، اور جس پروگرام کا نام رکھا گیا تھا کہ سائنس محمد کا پتہ، اس پروگرام کا نام ہی یہ رکھا گیا۔ تو اس پروگرام کے بعد پھر تلاش شروع ہوئی میری، پھر میری کتاب کی تلاش شروع ہوئی، الہام وہاں پہ کتاب ختم ہو چکی تھی، تو یہاں میرے پاس فون آتے تھے کہ بھائی وہ ہمیں کتاب چاہیے، کہاں سے ملے گی؟ تو اس کتاب کو تر و تازہ کرنے کے لیے کچھ اور نعتیں میں نے کہیں، اور اس کے بعد یہ میں نے وہ نعتیں جمع کی، کچھ نئی نعتیں جمع کی، تو اس کے بعد یہ میری ذات مجھے بہت سی تھی، پاکستان میں مجھے وقت مل گیا تھا، تو یہ میں نے کتاب کی اشاعت وہاں سے کی جو آپ کے سامنے ہے، اور بہت بہت شکریہ جن لوگوں نے میرے بارے میں اظہار خیال کیا، اور میری دعا ہے کہ میں ان کی امیدوں میں پورا کروں۔ تو چند اشعار پیش کر دیتا ہوں، میری اجازت ہو مامون بھائی؟ جی روز محشر وہی امت کے سہارے نکلے، روز محشر وہی امت کے سہارے نکلے، ہم جنہیں بھول گئے تھے وہ ہمارے نکلے، ہم جنہیں بھول گئے تھے وہ ہمارے نکلے، سنگ ریزوں کا کہیں نام نہیں مٹی میں، خاک طیبہ کو جو چھانا تو ستارے نکلے، سنگ ریزوں کا کہیں نام نہیں مٹی میں، خاک طیبہ کو جو چھانا تو ستارے نکلے، صرف سرکار کو حاصل ہے کمال معراج، اتنے راکٹ تو خلاؤں میں غبارے نکلے، اتنے راکٹ تو خلاؤں میں غبارے نکلے، حشر میں پیش کیے سب نے عبادت کے گلاب، میرے اعمال سے مدحت کے ستارے نکلے، میرے اعمال سے مدحت کے ستارے نکلے، دل پریشان ہے تو اے جنوں بشر آ جاؤ، وہ غلاموں کو بلاتے ہیں ادھر آ جاؤ، وہ غلاموں کو بلاتے ہیں ادھر آ جاؤ، میں تو سرکار کے قدموں کا کرن یافتہ ہوں، میرے خیمے کی طرف شمس و قمر آ جاؤ، میرے خیمے کی طرف شمس و قمر آ جاؤ، کاش یہ روز قیامت میرے سرکار کہیں، اے میرے نعت نگارو تم ادھر آ جاؤ، کاش یہ روز قیامت میرے سرکار کہیں، ضرور کہیں گے، اے میرے نعت نگارو تم ادھر آ جاؤ، حضور رحمت عالم ہے، منکروں کے بھی ہیں، وہ مسلموں کے بھی ہیں غیر مسلموں کے بھی ہیں، وہ مسلموں کے بھی ہیں غیر مسلموں کی بھی ہیں، وہ مجھ کو دیکھ کے محشر میں منہ نہ پھیریں گے، میرے رسول تو اچھوں کے بھی بروں کے بھی ہیں، میرے رسول تو اچھوں کے بھی بروں کے بھی ہیں، یہ سوچ کے میرے آقا نے کھائے تھے پتھر، وہ جانتے تھے کہ جذبات پتھروں کے بھی ہیں، یہ سوچ کے میرے آقا نے کھائے تھے پتھر، وہ جانتے تھے کہ جذبات پتھروں کے بھی ہیں، میرے رسول پہ تہمت تراشنے والوں رہے خیال کے آداب نفرتوں کے بھی ہیں، رہے خیال کے آداب نفرتوں کے بھی ہیں،
اور میرے خدا مجھے آگاہ رنگ و بو رکھنا، بروز حشر مجھے ان کے روبرو رکھنا، بروز حشر مجھے ان کے روبرو رکھنا، نبی کی دید کی حسرت ہے اس طرح جیسے زمین پہ رہنا ستاروں کی آرزو رکھنا، نبی کی دید کی حسرت ہے اس طرح جیسے زمین پہ رہنا ستاروں کی آرزو رکھنا، دعائیں دیتے ہوئے آپ کا گزر جانا، اور اپنا جسم مبارک لہو لہو رکھنا، اور اپنا جسم مبارک لہو لہو رکھنا، معاف کرنے کا فن آپ نے کیا ایجاد، میرے رسول سے سیکھے کوئی عدو رکھنا، میرے رسول سے سیکھے کوئی عدو رکھنا، میں نعت احمد مختار پڑھنے والا ہوں، تم اپنے ذوق سماعت کو بابزو رکھنا، اور نہ جانے کون سی جانب سے آئے یاد ان کی، نہ جانے کون سی جانب سے آئے یاد ان کی، بچھائے اپنی نگاہوں کو چار سو رکھنا، بچھائے اپنی نگاہوں کو چار سو رکھنا، خیال حفظ مراتب رہے تمہیں خالد، تم اپنی نعت میں آداب گفتگو رکھنا، تم اپنی نعت میں آداب گفتگو رکھنا، اور القاب میں موجوں کا ترنم آداب میں موجوں کا ترنم لکھنا، القاب میں پھولوں کا تبسم لکھنا، اے خالد عرفان تجھے یاد رہے، توہین تخاطب ہے انہیں تم لکھنا۔ یہ میرا اپنا ایک عقیدہ ہے اور میں اپنی محبت کا اظہار اس طرح سے کرتا ہوں، لیکن کچھ لوگ اس سے اختلاف کرتے ہیں، مجھے کسی سے اختلاف کے لیے میں نہیں قدر، سب کا اپنا اپنا عقیدہ ہے، میرا اپنا معیار یہ ہے۔ تو بہرحال میں نے پوری کتاب میں کہیں بھی تو اور تم سے میں نے مخاطب نہیں کیا ہے، اور اقبال عظیم صاحب نے لکھا ہے کہ ایک نوجوان میرے پاس اپنی شاعری لے کر آیا تو میں نے ٹال دینے کے انداز میں اس کو بھگا دیا تھا، لیکن وہ نابینا تھے، لیٹو کہہ رہے ہیں میں لیٹا ہوا تھا، جب میں نے یہ مصرع پڑھا توہین خط تخاطب ہے انہیں تم لکھنا، تو میں اٹھ کے بیٹھ گیا۔ تو پھر انہوں نے میرے بارے میں پورا ایسے مضمون لکھا ہے، تو 2-3 قطعات میں آخر میں اور سناتا ہوں کہ انسانیت کو زغی نے پڑھا ابھی، انسانیت کو ان سے ملا نسخہ شفا، تریاق کے عجیب خزانے سخن میں تھے، کیمسٹری کی تجربہ گاہوں میں بھی نہیں، اجزائے کیمیا جو لعاب دہر میں تھے، رسول پاک کی سیرت سے روشنی پا کر تمام چاند ستارے ہمارے جادہ ہیں، تمام چاند ستارے ہمارے جادہ ہیں، جہاز و راکٹ و اسکائی لیب و طیارے براق سرور عالم سے استفادہ ہیں، براق سرور عالم سے استفادہ ہیں، اور معراج محمد نے کیا راز جو افشا، وہ راز خلاؤں سے ہوا پوچھ رہی ہے، وہ راز خلاؤں سے ہوا پوچھ رہی ہے، پھیلائے ہوئے گوشے دامان تجسس، سائنس محمد کا پتہ پوچھ رہی ہے شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، سائنس کے علوم میں جتنے اصول ہیں، سائنس کے علوم میں جتنے اصول ہیں، مریخ، چاند، زہرہ، عطارد، خلا، دھنک، یہ سب میرے حضور کے قدموں کی دھول ہے۔ بہت شکریہ خالد عرفان ہمارے ساتھ، اور آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ ایک دفعہ پھر کہ آپ اتنی بابرکت محفل میں آپ بھی سعادت حاصل کرنے کے لیے آئے۔ اب ہم مشاعرے کا آغاز کر لیتے ہیں۔ کہا تو نعتیہ مشاعرہ تھا، اگر کوئی اپنی طرف سے کوئی غزل بھی کہنا چاہے تو اس کی بھی اجازت ہے۔ تو صاحب صدارت
की तकलीफ, क्यों ना उनके नाम पर सब कुछ फिदा अपना करें, क्यों ना उनके नाम पर सब कुछ फिदा अपना करें, ताजे रूहुल कुद्स के मोती जिन्हें सजदा करें। मुझको भी सरकार की मिदहत सराई हुआ था, मुझको भी सरकार की मिदहत सराई हुआ था, फूल बन के लफ्ज मेरे मुंह से भी निकला करे, फूल बन के लफ्ज मेरे मुंह से भी निकला करे। मैं भी आशिक हूँ तेरे महबूब का रब्बे जलील, मैं भी आशिक हूँ तेरे महबूब का रब्बे जलील, तज़किरे जिसके मेरी औकात को ऊंचा करे। बहुत शुक्रिया। हो मदीने में बसर बाकी हमारी जिंदगी, हो मदीने में बसर बाकी हमारी जिंदगी, सामने रोजा हो जब भी चश्मे पुरनवा करे। तालिबे दीदार अब तो बस नवाजे जाए यूं, तालिबे दीदार अब तो बस नवाजे जाए यूं, वो हमारे सामने हो हम उन्हें देखा करें। शुक्रिया। रंग पर है महफिले नाते रसूले किबरिया, रंग पर है महफिले नाते रसूले किबरिया, नात कहकर हम भी हिस्सा लुत्फ से पाया करें। जिनके दिल में घर करे उल्फत रसूले पाक की, जिनके दिल में घर करे उल्फत रसूले पाक की, ऐसे लोगों की मोहब्बत दिल में हम पैदा करें। और बख्श देना उम्मते महबूब को है मेरे रब, बख्श देना उम्मते महबूब को है मेरे रब, बस दुआ आमिर खुदा से हम यही मांगा। बगैर तरतीब के मैं बुला रहा हूँ तकी कमाल साहब को कि वो आ जाए, और वो भी नात अगर है तो नात, गजल है तो सदर साहब गए यही है। ये नात के चंद अशार हैं कि जितनी रियासतें मैं करूं फायदा नहीं, फायदा नहीं, जितनी रियासतें मैं करूं फायदा नहीं, मेरी इबादतों में अगर मुस्तफा जितनी रियासतें मैं करूं फायदा नहीं, मेरी इबादतों में अगर मुस्तफा नहीं। और वो क्या करेगा, वो क्या करेगा मक्का मदीने को जानकर, वो क्या करेगा मक्का मदीने को जानकर, जो इश्क में हुजूर के घर मुब्तला नहीं। पूरे कुरान में वो नजर आ रहे हैं खुद, पूरे कुरान में वो नजर आ रहे हैं खुद, अपने अमल में वो कभी रब से जुदा नहीं। और तारीफ उस नबी की मैं कैसे करूं बयां, तारीफ उस नबी की मैं कैसे करूं बयां, दिल में खुलूस है मगर फहमो ज़का नहीं। और शेर सुनिएगा कि वो कैसे हो सकेगा जमाने में सरखुरू, वो कैसे हो सकेगा जमाने में सरखुरू, जिसकी जबीन पे खाके दरे मुस्तफा ने। सुभान और रफ्तार इस कदर थी कि अब तक है आंधियां,
رفتار اس قدر تھی کہ اب تک ہیں آندھیاں پڑتے ہوئے ہیں چاک کوئی منتہا نہیں. بہت شکریہ. میرے خیال میں اسپیکر اسی طرح رہنے دیتے ہیں پروفیسر حماد خان کو. کوئی بھی آپ نے کچھ کہہ دیا. میں اسپیکر نیچے نہیں کرنا چاہ رہا اور بغیر ترتیب کے ہے کوئی جو اس سائز کا وہ ہے ایسے مجھے تو ایسے ہے جیسے پھندا تیار ہے جس کے گلے میں پیٹا ہے. میرے پاس نعت تو نہیں ہے تو غزل کی سزا یہی ہے کہ غزل کے چند شعر سنا دیتا ہوں. نعت ہے وہ کسی کو سناتا تو اس لیے آپ کی اجازت سے میں عمر خالد اجازت. تیرگی دیدائے حیران میں رکھ دیتے ہیں. سبحان اللہ. تیرگی دیدائے حیران میں رکھ دیتے ہیں جو چراغوں کو ہوادان میں رکھ دیتے ہیں. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جا تیرا رخت سفر شب کو اجالا دے گا. جا تیرا رخت سفر شب کو اجالا دے گا. ہم یہ آنسو تیرے سامان میں رکھ دیتے ہیں. سبحان اللہ. جا تیرا رخت سفر شب کو اجالا دے گا. ہم یہ آنسو تیرے سامان میں رکھ دیتے ہیں. لوگ پھولوں کی نزاکت سے نہیں ہیں واقف. لوگ پھولوں کی نزاکت سے نہیں ہیں واقف. شاخ سے توڑ کے گلدان میں رکھ دیتے ہیں. لوگ پھولوں کی نزاکت سے نہیں ہیں واقف. شاخ سے توڑ کے گلدان میں رکھ دیتے ہیں. اور پیکر حسن اگر رشک غزل ہو حماد. پیکر حسن اگر رشک غزل ہو حماد. ہم اٹھا کے اسے دیوان میں رکھ دیتے ہیں. اٹھا کے اسے دیوان میں رکھ دیتے ہیں. دیوان شیروں والا ہے یا دوسرا دیوان؟ بغیر کسی تمہید کے مرزا ارشد بیگ صاحب کو میں بلانا پسند کروں گا. نعت میں نے بھی لکھی ہے. میں ایک یہ ویسے رینڈملی ایک چوز کی ہے تو سن کر نبی کا نام سن کر نبی کا نام چٹکتا ہے آج بھی. غنچہ جو پھول بن کے مہکتا ہے آج. کتنے ہی چاند آئے چمک کر چلے گئے. بطحا کا ایک چاند چمکتا ہے. روشن ہے کائنات محمد کے نام سے. ہر ذرہ ان کے دم سے دھڑکتا ہے. حافظ رومی پی کے جسے راز پا گئے. ساغر و بلاغت کا چھلکتا ہے. ارشد انہی کے نور سے روشن ہے مہتاب. سورج انہی کے لو سے دہکتا ہے. ہمارے ہمسائے ہیں جمیل عثمان، ان سے گزارش ہے کہ وہ ہماری نعتیہ کلام سے چودھری جمیل عثمان سنائیں گے. سید جمیل عثمان نہیں چودھری اچھا لگتا ہے. میں ہم نہ سید ہے نہ چودھری.
جناب صدر اجازت خالد بھائی ایک تصوراتی نظم ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اور اس کا عنوان ہے شافع محشر. فرشتوں کے پرے آئیں گے اور مجتہ سنائیں گے, فرشتوں کے پرے آئیں گے اور مجتہ سنائیں گے کہ سرکار دو عالم جلد ہی تشریف لائیں گے. ہوا کی عطر بیزی ان کی آمد کی خبر دے گی, ہوا کی عطر بیزی ان کی آمد کی خبر دے گی, کرن ایک نور کی روشن سماؤ عرض کر دے گی, اور نگاہیں کس قدر مشتاق ہوں گی دید کی خاطر, نگاہیں کس قدر مشتاق ہوں گی دید کی خاطر, بہت بیتاب ہوں اطفال جیسے عید کی خاطر, بہت بیتاب ہوں اطفال جیسے عید کی خاطر, اور مہو انجم جب آئیں گے شہ لولاک جھومیں گے, مہو انجم جب آئیں گے شہ لولاک جھومیں گے, زمیں کیا اس مبارک وقت پر افلاک جھومیں گے, اور حضور اپنے جلو میں سینکڑوں مہتاب لائیں گے, حضور اپنے جلو میں سینکڑوں مہتاب لائیں گے, ہم ان جلووں کی یا اللہ کیسے تاب لائیں گے, حضور اپنے جلو میں سینکڑوں مہتاب لائیں گے, ہم ان جلووں کی یا اللہ کیسے تاب لائیں گے, بلائیں لیں گے ان کی دور سے نظریں اتاریں گے, ہم اپنے اشک کے موتی کی لڑیاں ان پہ واریں گے, اور کھڑے ہوں گے ہزاروں لوگ استقبال کرنے کو, شفاعت کے لیے درخواستیں ارسال کرنے کو, ہجوم عاشقاں میں ہم بھی ہوں گے ہاتھ پھیلائے, ہجوم عاشقاں میں ہم بھی ہوں گے ہاتھ پھیلائے, شہ کونین کی شاید نظر ہم پر بھی پڑ جائے, اور وہ آقا ہیں سر عرش معلیٰ ہے مقام ان کا, وہ آقا ہیں سر عرش معلیٰ ہے مقام ان کا, حقیر و عاجز و ادنا و ابتر یہ غلام ان کا, حقیر و عاجز و ادنا و ابتر یہ غلام ان کا, مجال اتنی کہاں اپنی کہ ان کے روبرو جائیں, مجال اتنی کہاں اپنی کہ ان کے روبرو جائیں, بس اتنی آرزو ہے جائیں تو ہم سرخرو جائیں, مجال اتنی کہاں اپنی کہ ان کے روبرو جائیں, بس اتنی آرزو ہے جائیں تو ہم سرخرو جائیں, اجازت گر ملی ان کے مبارک پاؤں جالیں گے, اجازت گر ملی ان کے مبارک پاؤں جالیں گے, ہم ان کی خاک پاک کو آنکھ کا سرما بنا لیں گے, اجازت گر ملی ان کے مبارک پاؤں جالیں گے, ہم ان کی خاک پاک کو آنکھ کا سرما بنا لیں گے. اندھیری گلیوں پہ نور اترا, چراغ رستے کے جل اٹھے ہیں, یہ کون آیا کہ جس کی آمد سے جھوٹے قبلے بھی لرز, جھوٹے قبلے لرز رہے ہیں, خدا کا کعبہ چمک رہا ہے, بتوں نے سر کو جھکا لیا ہے, فرشتے حیرت سے دیکھتے ہیں, خدا کی جنت مہک اٹھی ہے, تمام حوریں بھی ہنس رہی ہیں, زمین کے سارے خدا گرے ہیں, ستم ہے نظریں جھکا کے چلتا, یہ کون آیا کہ جس کے آتے خدا کی رحمت برس رہی ہے, برائی صدیوں کی مٹ رہی ہے, اندھیری گلیوں میں روشنی ہے, میٹھے چشمے اگل پڑے ہیں, نبی کے چرچے فضاؤں میں ہیں, نبی کی آمد نبی کی آمد, ہوا میں نغمے بکھر رہے ہیں, درود پڑھتے ہی جا رہے ہیں, تمام گلیاں یہ پھول سارے, ہوائیں موتی یہ سیڑھیاں بھی. سبحان اللہ, بہت خوب. یہ میری اللہ پنجابی کی بھی سناتے ہیں. نہیں, اب ساری میں سناؤں گا تو ایک سنا دیں. میں نے کہا موقع کا فائدہ اٹھاؤں, جمیل سوال نے کروا دیا. جی, رکتی ہے زبان اور قلم کانپ رہا ہے, رکتی ہے زبان اور قلم کانپ رہا ہے, آسان تو نہیں مدحت سلطان مدینہ, سبحان اللہ, بہت خوب. آسان تو نہیں مدحت سلطان مدینہ. اچھا, مجھے نعت کہتے ہوئے بہت ڈر لگتا ہے اور بہت احتیاط سے میں نعت میں کہنے کی کوشش کرتی ہوں, تو ایک نعت ہے, اس کے چند شعر میں پڑھتی ہوں آپ کے سامنے.
इसका पहला शेर जो हमदिया है, मतलब जो है वो हमदिया है। उसी का जिक्र जमाने में सुबह हो शाम हुआ, उसी का जिक्र जमाने में सुबह हो शाम हुआ, कभी सजूद में ठहरे कभी कयाम सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत कभी सजूद में ठहरे कभी कयाम हुआ, बदल के रख दी है तारीख सारी दुनिया की, जहाँ में देखिए पैगाम उनका आम हुआ, सुभान अल्लाह, जहाँ में देखिए पैगाम उनका आम हुआ, मिली है उसको जहानों की बादशाही भी, मिली है उसको जहानों की बादशाही भी, जो सिर्फ आपका अदना सा एक गुलाम हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। हुजूर पाक हवाला है मेरे होने का, हुजूर पाक हवाला है मेरे होने का, जब उनका नाम पुकारा तो मेरा नाम हुआ, जब उनका नाम पुकारा तो मेरा नाम हुआ, रहा है सदियों इबादत में नूर का कतरा, रहा है सदियों इबादत में नूर का कतरा, तो फिर ज़मीं पे नबूवत का इंतजाम हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और किसी को जलवाए अहमद की ताब क्या होगी, किसी को जलवाए अहमद की ताब क्या होगी, दरे हुजूर पे पहुंचा तो बस गुलाम हुआ, दरे हुजूर पे पहुंचा तो बस गुलाम हुआ, ज़मीं पे भेज के आका को ये कहा रब ने, ज़मीं पे भेज के आका को ये कहा रब ने, अब इसके बाद नबूवत का इख्तिताम हुआ, झुका है उनकी जियारत को माहे कामिल भी, झुका है उनकी जियारत को माहे कामिल भी, ज़मीं से अर्श पे जाने का एहतमाम हुआ, ज़मीं से अर्श पे जाने का एहतमाम हुआ। कुरान हकीम में एक जगह है कि जब मुलाकात हुई मेराज में, तो एक दरमियान एक कोई पर्दा नहीं था, बेनाम पर्दा था, बिल्कुल वो पूरी आयत है इसकी। तो बस एक पर्दाए बेनाम दरमियान में था, बस एक पर्दाए बेनाम दरमियान में था,
कब हिजाब में बंदे से हम कलाम हुआ, वो कब हिजाब में बंदे से हम कलाम हुआ। क्या बात सुभान अल्लाह, बहुत खूब। बहुत अच्छी नात है सर, बहुत अच्छी, वाह बहुत वाह, अच्छी है कैफियत क्या तारीफ। कहने। ये बस मेरी इख्तिताम हुआ, बहुत पढ़ी अच्छा। भी नहीं जाती है, मैं कैफियत की। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक मैं नात और पढ़ देती हूँ, मेरे पास है। जब गुंबदे खजरा के, ये मेरा जाती तजुर्बा है, मैं जब उम्र में गई थी। जब गुंबदे खजरा के मीनार नजर आए, जब गुंबदे खजरा के मीनार नजर आए, जो दिल पे उतरते हैं अनवार नजर आए। सुभान सुभान आंसू है यहाँ मोती, आहों की भी कीमत है। आंसू है क्या कहने, वाह वाह वाह, मोती, आंसू आहों की भी कीमत है। दुनिया में कहाँ ऐसे दरबार वाह वाह वाह, नजर आए। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, दुनिया में कहाँ ऐसे दरबार नजर आए। तारीख के दामन में उनसा है कहाँ कोई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तारीख के दामन में उनसा है कहाँ कोई। तौसीफ में गुमसाए अदवार नजर आए। वाह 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 वाह, सुभान सुभान है जज्बाए दिल तो भी ताज़ीम में झुक जाना। सुभान अल्लाह, है जज्बाए दिल तो भी ताज़ीम में झुक जाना। गर इश्क़े मोहम्मद का बीमार नजर आए। सुभान अल्लाह, सुभान गर अल्लाह। इश्क़े मोहम्मद का बीमार वाह वाह, नजर आए। बहुत खूब, बहुत खूब। वो ख्वाब अमर ठहरा, वो नींद बशारत है। वो ख्वाब अमर ठहरा, वो नींद बशारत है। जिस ख्वाब में बंदे को सरकार सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। वाह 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 वाह, वो ख्वाब अमर ख्वाब ठहरा। अमर ठहरा, वो नींद बशारत है। वाह वाह वाह, जिस क्या ख्वाब कहने। में बंदे को सरकार नजर सरकार नजर आए। नजर आए। एसार का पैकर थे सब लोग सहाबा में। सिद्दीको अली जैसे किरदार सुभान अल्लाह, नजर सुभान अल्लाह, सुभान आए। वाह वाह वाह, खिजरा के मीनार नजर वाह, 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 आए। वाह जो दिल पे उतरते सुभान अल्लाह, कभी जवाब नहीं है, क्या कहने। अनवार वाह वाह वाह, कमाल
कमाल कर दिया माशाल्लाह बहुत अच्छा मैं पढ़ती हूँ नात माशाल्लाह माशाल्लाह तो इसे क्या क्या आ जाती है नात पढ़ते वाह वाह खालिद भाई से अगर एक मिनट खालिद भाई से थोड़ी सी माजरत, मैं हमारे हाफिज साहब हैं यहाँ जी पर जी मौजूद हैं जरूर और डॉक्टर डॉक्टर हैं PhD इंग्लिश में। तारीफ है बेटा अभी तो मैंने इनकी नात देखी है कलाम सुनाएंगे ये शेर कलाम सुनाएंगे नहीं ऐसी बात कर रहे हैं आपके बाद कोई बात नहीं मैं आपसे कह रही हूँ आप नात नहीं आप आइए हाल में तो अभी नाच अभी तो मैंने कहा बगैर किसी तरतीब के, हाँ बगैर किसी तरतीब के चल रहा है और प्रोग्राम अभी चल रहा है। और मैं जो है मैंने कहा था फोन पर कहा था कि आप एक नात तैयार कर लें, तो मुझे उन्होंने कहा कि मैं ये नाते नहीं पढ़ता, लेकिन अब जब उन्होंने महफिल देखी है तो मेरे ख्याल में रंग में रखने का वक्त आ गया है। और मैं सलीम साहब से गुजारिश करूंगा कि वो खालिद इरफान की एक नात अपनी प्यारी सी आवाज़ में हम सबको सुनाएं। इससे पहले कि मैं दानिश भाई को बुलाऊं, हाफिज साहब प्लीज। मैं पहले भी खालिद इरफान भाई से कह रहा था कि आपको जो है ना वो ये किताब मुझे देने का तिगना सवाब होना है। उसकी मैं रीज़न बाद में नहीं बताऊँगा, अभी भी नहीं बताऊँगा। अच्छा लेकिन ये है कि जैसे उन्होंने अपना डॉक्टर साहब ने भी कहा कि मैं माजूर करता हूँ नात पढ़ने से, लेकिन जैसे कहा कि जो है ना रंग में रंग जो है ना वो हो गया, तो थोड़ा सा अभी बैठे बैठे जो है ना जहन में आई, तो मैंने कहा कोशिश करते हैं अगर इसमें कोई कमी हो तो मैं आपसे जो है ना वो पेशगी माजरत करता हूँ। एक ही काम बहुत शान से कर लेता हूँ, एक ही काम बहुत शान से कर लेता हूँ, नात गोई मैं दिलो जान से कर लेता हूँ। सुभान याद करना हो तो पढ़ता हूँ सवाने उनके, याद करना हो तो पढ़ता हूँ सवाने उनके, जिक्र करना हो तो कुरान से कर लेता हूँ, जिक्र करना हो तो कुरान से कर लेता हूँ। आपके बाद हर एक झूठे नबी का इनकार, आपके बाद हर एक झूठे नबी का इनकार, कभी डरता नहीं ईमान से कर लेता हूँ, कभी डरता नहीं ईमान से कर लेता हूँ। हाजिरी में जो कभी कोई तातुल हो जाए, हाजिरी में जो कभी कोई तातुल हो जाए, मशवरा साहिब ईमान से कर लेता हूँ, मशवरा साहिब ईमान से कर लेता हूँ। आपके लोग मेरे इज्ज को पहचानते हैं, आपके लोग मेरे इज्ज को पहचानते हैं,
दोस्ती आपके दरबार से कर लेता हूँ, दोस्ती आपके दरबार से कर लेता हूँ। याद जब उनकी सताती है तो दिन का आगाज, याद जब उनकी सताती है तो दिन का आगाज, इत्र मसवाक शकरदान से कर लेता हूँ, इत्र मसवाक शकरदान से कर लेता हूँ। याद करना हो अगर आपके दंदान शहीद, याद करना हो अगर आपके दंदान शहीद, गुफ्तगू अब नहीं दंदान से कर लेता हूँ, गुफ्तगू अब नहीं दंदान से कर लेता हूँ। तुम तो क्या चीज हो आका की मोहब्बत के लिए, तुम तो क्या चीज हो आका की मोहब्बत के लिए, जंग में खालिद इरफान से कर लेता हूँ, पहला शेर दोबारा से कर लेता हूँ। एक ही काम बहुत शान से कर लेता हूँ, नात गोई मैं दिलो जान से कर लेता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान भाई, बहुत खूब, मज़ा आ गया। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की कामयाबी नसीब फरमाए। वैसे ये हाफिज हैं, लेकिन बस क्या कहें कि चुप ही बेहतर है। और ये नाच जो है, मैं कहता हूँ कि इनकी बख्शिश का सामान करने के लिए काफी। सुभान अल्लाह। जब मैं इनकी वो देख कर पढ़ रहे थे तो मैं खुद भी थोड़ा बहुत मसीही को समझता हूँ, मैंने कहा ये अपने ज़हन में तर्ज बना रहे हैं, और मैंने उनके पेट में उंगली डाल के बोला कि इसको करें, नेक्स्ट आप पढ़ेंगे। सुभान अल्लाह। तो उन्होंने मेरी बात का भी मान रखा, बहुत मज़ा आया और मज़ा भी आया। और देखें कि एक जो जिसके अल्लाह ने जिसको दिया हुआ है, ये एक हुनर है। बिल्कुल। और जैसे खालिद भाई नात कहते हैं, अल्लाह ने इनको भी ये किस तरह का दिया हुआ है। वैसे ये प्रोफेशनल सिंगर हैं, आप इनको कॉल करके अपने घर अगर कोई फंक्शन है, प्रोग्राम है, आप बुलवा सकते हैं जी। और इनका नंबर मैं आपसे शेयर कर दूंगा। अब मैं नात के लिए बुलाऊंगा दानिश भाई को कि प्लीज आके। बहुत माजरत खा हूँ उन लोगों से जिनके बारे में पढ़ना पड़ रहा है। ये बगैर तरतीब के हैं। इजाज़त इरफान साहब सीनियर शोरा की इजाज़त से हाजिर खिदमत हूँ। इरफान भाई के लिए जो बहुत सारी बातें हो रही थी, तो दो लफ्ज़ मैं भी कहना चाहता था कि इनका नाम मज़ाक में मशहूर है और नातिया कलाम की भी किताबें आ चुकी हैं, लेकिन ये किसी भी सिल्फ में कहते तो ये बाकायदा बहुत उनका बहुत आला मियार के शायर, तो मैं इनको एज ए शायर बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। बाकी अच्छी चीज़ें मेरे पास किताब नहीं है, मैंने फेसबुक से एक मैं आपको पढ़ी लो, वो बहुत पुरानी है लेकिन हम पढ़ देता हूँ। चंद लम्हों की लानत आपको चंद अशार पेश करूँ। या इलाही हो अता मुझको नवाए दिल नशी। सुभान अल्लाह, सुभान। या इलाही हो अता मुझको नवाए दिल नशी।
رحمت الہی ہو عطا آپ سے بڑھ کر نہیں رتبہ کسی کا خلق میں آپ سے بڑھ کر نہیں رتبہ کسی کا خلق میں آپ کو رب نے بنایا خلق اعظم کا امین کر رہا آپ کے بارے میں لولا کا لمحہ ارشاد ہے اور آپ کے صدقے میں ہے کیا فرش کیا عرش بنی رحمتیں کر دی خدا نے آپ پر ساری تمام کہ انہیں بھیجا بنا کر رحمت للعالمین کیا بات ہے کر رہا ہے دعا ہم سب کی پھر نظر کرم فرمائیے مظہر نور خدا اے قبلہ دنیا سبحان اللہ سبحان یا الہی ہو عطا مجھ کو نوائے دل نشین کر رہا ہوں میں ثنائے اور پرچم اسلام کو دنیا میں کرنا ہے بلند پرچم اسلام کو دنیا میں کرنا ہے بلند دیجئے ہمت ہمیں اے سبز گنبد کے امین دیجئے ہمت ہمیں اے سبز گنبد کے امین کر رہا کیا بات ہے ہے دعا دانش کی ہر دم بس یہی رب جلیل ہے دعا دانش کی ہر دم بس یہی رب جلیل اتحاد باہمی ہو جائے بین المسلمین اتحاد باہمی ہو جائے بین المسلمین آج کی ضرورت ہے بھائی یہ تو یا الہی ہو کیا کہنے بہت یہ نعت آج سے شاید 30-35 سال پہلے سلام الدین صاحب کے مشاعرے میں پہلی دفعہ شرکت کی تھی جب پڑھی تھی جب آپ کا باوضو کرنے والا بینر لگا رہتے تھے تو ہماری پرانی
जान पहचान एक भाई एक और आता हो जाए, एक और नहीं कुछ खास नहीं है नहीं मेरे नहीं, पास, बस आप पढ़ते रहे। नहीं मैं तरन्नुम में एक अपनी दूसरी एक अपनी कोई दूसरी गजल सुना दीजिए एक जो आपको अच्छी लगती हो प्लीज। इसके बाद एक गाना सुभान अल्लाह। बगैर तरन्नुम के मेरा तैयार जी, जी, था, बिल्कुल, ठीक है, सुनाइए। बस not ready। तहत लफ्ज़ सुना दें। चंद शेर हैं इसके 5 शेर। अता मुझको इलाही ये हुनर हो, आपकी सुनिए। अता मुझको इलाही ये हुनर हो, मैं जो कुछ भी कहूँ उसमें असर हो। सुभान अल्लाह। क्या बात। अता मुझको इलाही ये हुनर हो, मैं जो कुछ मैं जो कुछ भी लिखूं, मैं जो कुछ भी कहूँ उसमें उसमें असर हो। असर। चला गया है। मैं लिखूं नात कुरान की ज़बानी, वाह वाह। लिखूं मैं नात कुरान की ज़बानी कि एक एक लफ्ज़ जिसका मोतबर हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लिखूं मैं नात कुरान की ज़बानी कि एक एक लफ्ज़ जिसका मोतबर हो। और उरूसे नात कुछ ऐसे सजाऊं, उरूसे नात कुछ ऐसे सजाऊं जो मेरे रब की मंजूर नज़र हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उरूसे नात कुछ ऐसे सजाऊं जो मेरे रब की मंजूर नज़र हो। और हो मंजर सामने खुल्दे वरी का कि जिस दम सब्ज गुंबद पर नजर हो। मुझे मिल जाए जो यसरब की गरियां, मेरे सजदे हो उनकी राह गुज़र हो। जो मिल जाए ज़रा सी खाके तुर्बत, वही बस सुरमाए नूरे बसर हो। और तमन्ना है पहुँच कर दर पे उनके, तमन्ना है पहुँच कर दर पे उनके, मेरी हस्ती का किस्सा सुभान अल्लाह, बहुत सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। गायब कहाँ हो जाता है यार, अब नहीं गायब होने देंगे मुझे, बेटे के इनके घर के पास आ गए। हाँ अब नहीं गायब होने देंगे, अब नहीं गायब होने अब नहीं गायब। देंगे। बहुत शुक्रिया। मैं तकरीब के दूल्हा जनाब खालिद इरफान साहब को बुलाना पसंद करूँगा कि वो आए। किसके दूल्हा? तकरीब हाँ, तकरीब के दूल्हा। वैसे भी दूल्हा है लेकिन तकरीब के दूल्हा भी मुनासिब रहना चाहिए। मुझे हाफिज साहब ने चुप करा दिया और इन्होंने भी चुप करा दिया, 2 बंदों ने ताले लगा दिए। एक मुसद्दस मैंने कही थी, उसी में इल्हाम में शामिल है। उसके चंद बंद पेश करता हूँ इमाम भाई। नातिया मुसद्दस है यासिन भाई, यासिन सीरियस अब जरा संजीदगी भी इख्तियार करिए कि माबूद मुझे मिदहते अहमद का शरफ दे, शेरों को मेरे लफ्ज़ो मानी के सदफ दे, होठों को फकत जिक्र मोहम्मद का शगफ दे, गर शेर ही देने हैं तो इल्हाम बकफ दे। गर शेर ही देने हैं तो इल्हाम बकफ दे, हर शेर में बहते हुए दरिया की सिफत हो, जिब्रील उठाए हुए लफ्जों की लुगत हो। जिब्रील उठाए हुए लफ्जों की लुगत हो, रुतबा मेरे अफकार का हर तरह सिवा हो, इजहार नया और नई शान अदा हो, सरकार की तौसीफ की तौफीक अता हो, लिखूं वो कसीदा जो किसी ने न लिखा हो, लिखूं वो कसीदा जो किसी ने न लिखा हो, लफ्जों में अजब हुस्नो करीना नजर आए, गर गौर से देखूं तो मदीना नजर आए, गौर से देखूं तो मदीना, लफ्जों में अजब हुस्नो करीना नजर आए, गर गौर से देखूं तो मदीना नजर आए, लफ्जों की तपिश ऐसी के सूरज भी पिघल जाए, कागज न कहीं सोजे गमे से जल जाए, यूं मेरा कलम मिधते सरकार में चल जाए, मेरी मेरे माँ बाप की किस्मत ही बदल जाए, यूं मेरा कलम मिधते सरकार में चल जाए, मेरी मेरे माँ बाप की किस्मत ही बदल जाए, लिखता ही रहूं नात
وہ قرطاس ہنر دے لکھنے کو قلم کی جگہ جبریل کے پر دے لکھنے کو قلم کی جگہ جبریل کے پر دے مجھ کو بھی وہ توصیف نبی کے ہنر آئیں میں نعت لکھوں اور وہ مجھ کو نظر آئیں میں نعت لکھوں اور وہ مجھ کو نظر آئیں یوں لفظ میرے نعت میں ڈھل کے نکھر آئیں جیسے کہ زمینوں پہ صحیفے اتر آئیں جیسے کہ زمینوں پہ صحیفے اتر آئیں جو شعر میں کہہ دوں وہ گلے تر کی طرح ہو یعنی کہ روانی میں سمندر کی طرح ہو یعنی کہ روانی میں سمندر کی طرح ہو بس اختصار سے کہ ہر تاریک فضاؤں سے اجالوں کا گزر ہے کیا بات ہے اس دشت میں خوشبو کا سفر ہے ایک نور کا دریا ہے کہ تا حد نظر ہے شاید میرے سرکار کے آنے کی خبر ہے شاید میرے سرکار کے آنے کی خبر ہے شرما کے دھنک اپنا بدن ڈھانک رہی ہے انوار محمد کی کرن جھانک رہی ہے انوار محمد کی کرن جھانک رہی ہے ہر قافلے عشق کے رہبر ہے محمد انسان مکمل ہے پیمبر ہے محمد امی ہے مگر علم کا خاور ہے محمد صد شکر کے امت کا مقدر ہے محمد میدان قیامت میں جہاں آپ وہاں ہم ورنہ میرے سرکار کہاں ورنہ میرے سرکار میدان قیامت میں جہاں آپ وہاں ہم ورنہ میرے سرکار کہاں آپ کہاں ہم محدود نہیں ہے میرے سرکار یہیں تک جاتے ہیں خلاؤں میں تو رکتی ہے زمین تک ایک لمحے میں پرواز ہوئی عرش بری تک ہر گام وہ موجود ہیں دیکھاؤ کہیں تک ہر گام وہ موجود ہیں دیکھاؤ کہیں تک یوں ہو گئی افلاک کی ہر راہ گزرتے لمحوں میں کیا آپ نے صدیوں کا سفر طے لمحوں میں کیا آپ نے صدیوں کا سفر طے اسم ان کا ہے ہر نقطۂ معیار سے آگے فکر ان کی ہے ہر عالم افکار سے آگے علم ان کا ہے ہر علم کی رفتار سے آگے آفاق میں کوئی نہیں سرکار سے آگے آفاق میں کوئی نہیں سرکار سے آگے معمور ہے ہستی کی ہر ایک جنس انہی سے منسوب ہے اس عہد کی سائنس انہی سے منسوب ہے اس عہد کی سائنس انہی سے سرکار سے لو اپنی لگائے گی نہ جب تک اس سمت نظر لوٹ کے آئے گی نہ جب تک قرآن کی طرف اس سمت نظر اپنی جمائے گی نہ جب تک قرآن کی طرف لوٹ کے آئے گی نہ جب تک اس صاحب لولاک کو پائے گی نہ جب تک سر اپنے تجسس کا پٹکتی ہی رہے گی سائنس خلاؤں میں پھٹکتی ہی رہے گی سبحان اللہ بہت اچھے بہت خوب اب میں خاص کیفیت ہمارا در کعبہ و بت خانہ مینا لدھایا تازے بزم عشق یکدن آئے راز آئے پر اب میں صاحب صدارت دن آئے راز کو سنتے جناب محمد زبان کے سلسلے میں بات ہو رہی تھی خالد عرفان نامی یہ بندہ چلتے چلتے تھوڑا سا بھٹک کر مصرے کو ایک اور انداز سے باوزن کرتا ہے محمد طارق مسعود نے جو نعت سنائی تھی اس کے تمام مصرے اقبال دانش تمام مصرے سبب خفیف سے شروع ہوتے تھے
यानी पहला हर्फ दूसरे हर्फ से मिलता था। तक ती ते काफ से मिला हुआ। एक मिसरा ऐसा था जिसमें सीन अलग था, फर अलग था, सफर। इसको सबब सकील कहते हैं। अभी इन्होंने एक और चीज सुनाई है, उसमें लफ्ज कभी लेके आए हैं, वो भी सबब सकील में था। काफ अलग है, भी अलग है। क्या बात है। तो मैं चाहता हूँ कि अहबाब इस तरह भी आए, और मैं कभी अहमद नहीं कहता, दुरुस्त लफ्ज अहमद है। हम अकबर कहते हैं, असगर कहते हैं, तो हम एहसन क्यों कहें? वो आसन है। उसी तरह से मेरे प्यारे रसूल का नाम अहमद है। पूरी जसामत से उसको अदा कीजिए, और फिर देखिए कि आपकी गुफ्तगू में क्या शीरीनी और क्या लताफत पैदा होती है। बहुत एक बहुत मुश्किल बहर है, गालिब की भी गजल है उसमें, सुनिए जरा। मदीनतुन नबी 1 2 3 3.5 अशार हैं। कहने की बात और है, सुनने की बात और है। कहने की बात और है, सुनने की बात और है। मौजे नवाए कुर्ब से हुस्ने हयात और है। कहने की बात और है, सुनने की बात और है। मौजे नवाए कुर्ब से हुस्ने हयात और है। जज्ब वहाँ बना सजा, इश्क की जात और है। जज्ब वहाँ बना सजा, इश्क की जात और है। उसमें फना का रुख जुदा, उसमें फना का रुख जुदा, उसमें सबात और है। उसमें फना का रुख जुदा, उसमें सबात और है। उसमें कलम है और कुछ, उसमें दवात और है। बहुत खूब। उसमें तो लोहे महफूज है। सुभान अल्लाह। उसमें कलम है और कुछ, उसमें दवात और है। आका के शहर खुद में वजह नजात और है। बहुत खूब। उसमें कलम है और कुछ, उसमें दवात और है। आका के शहर खुद में वजह नजात, और निजात कहते हैं, सही लफ्ज नजात है। नजात। आका के शहर खुद में वजह नजात और है। दिन है वहाँ का इत्र्जा, नूर वहाँ की रात है। सुभान दिन है वहाँ का इत्र्जा, नूर वहाँ की रात है। क्या बात। एक नात बहुत अदब से आपके सामने पेश करूंगा। आपकी समाज का शुक्रिया। रूह की बालीदगी और ताजगी दरकार है। रूह की बालीदगी और ताजगी दरकार है। धड़कनों को रोशनी दर रोशनी दरकार है। धड़कनों को रोशनी दर रोशनी दरकार है। रहमतुल लिल आलमी के जिक्र से परवरदिगार गमज़दा माहौल में पैगम खुशी दरकार है। गमज़दा माहौल में पैगम खुशी दरकार है। और शेर सुनिए। गर्द का तूफान खुद भी मांगता है आईना। गर्द का तूफान खुद भी मांगता है आईना। तरहदारी के जहां में सादगी दरकार है। तरहदारी के जहां में सादगी दरकार है। आप ही का हक है। वाह। चांद सूरज की सितारों की नहीं जब को तलाश। चांद सूरज की सितारों की नहीं जब को तलाश।
عشق احمد کی اسے تابندگی در چاند سورج کی ستاروں کی نہیں جگ کو تلاش، عشق احمد کی اسے تابندگی درکار ہے، ڈوب جانا چاہتا ہے قرب احمد میں شعور، ڈوب جانا چاہتا ہے قرب احمد میں شعور، خود شناسا ذات کو بھی بے خودی درکار ڈوب جانا چاہتا ہے قرب احمد میں شعور، خود شناسا ذات کو بھی بے خودی درکار ہے، ڈھونڈتا پھرتا ہے سورج سائے کی تابندگی، ڈھونڈتا پھرتا ہے سورج ڈھونڈتا پھرتا ہے سورج تابندگی، ڈھونڈتا پھرتا ہے سورج سائے کی تابندگی، مسترب دل کو نئی وارفتگی درکار، مسترب دل کو نئی وارفتگی درکار ہے، اور آپ آمین کہیں گے کہ نز عدم ہر سانس ہو قرب محمد کا جواز، حشر سے دوسرے مصرے پر آپ کی خاص توجہ چاہتا ہوں، نز عدم ہر سانس ہو قرب محمد کا جواز، حشر سے پہلے طلب کو زندگی درکار ہے، حشر سے پہلے طلب کو زندگی درکار ہے، نز عدم ہر سانس ہو قرب محمد کا جواز، حشر سے پہلے طلب کو زندگی درکار ہے، گنہگاروں کو بھی ہے مطلوب جس کی ایک نظر، گنہگاروں کو بھی ہے مطلوب جس کی ایک نظر، انبیاء کو بھی وہی مکی نبی درکار ہے، گنہگاروں کو بھی ہے مطلوب جس کی ایک نظر، انبیاء کو بھی وہی مکی نبی درکار ہے، دل کھینچا جاتا ہے امریکہ سے طیبہ کی طرف، دل کھینچا جاتا ہے امریکہ سے طیبہ کی طرف، ہر کشش کے رخ کو جذبے دلکشی درکار ہے، اور اگلے شعر پر آپ کی خاص توجہ چاہیے، مشترک کچھ بھی نہیں ہے خلق میں رب میں مگر، وہ خالق ہیں مخلوق ہیں، مشترک کچھ بھی وہ مسجود ہے ہم ساجد ہیں، مشترک کچھ نہیں ہے اللہ میں اور ہم میں، شعر سنیے، مشترک کچھ بھی نہیں ہے خلق میں رب میں مگر، خلق کو مطلوب ہے جو رب کو بھی درکار ہے، خلق کو مطلوب ہے رب کو بھی درکار ہے، باادب ہونٹوں پہ ہے اے من شفاعت کا سوال، باادب ہونٹوں پہ ہے اے من شفاعت کا سوال، اشک ہائے زندگانی کو ہنسی درکار، سبحان بہت خوب، ابھی 4 دن پہلے نیو یارک شہر کے ایک مشہور نعت خوان محمد جمیل نیر ہم سے رخصت ہوئے ہیں، یہاں کے 2 پروگرام چلتے تھے، وہ منقبت سناتا تھا تو آپ یقین کیجئے کہ ہوا ٹھہر جاتی تھی، سبحان اللہ، وہ غزل بھی سناتا تھا تو کمال سناتا تھا، میرے ایک دوست کے گھر پر اس کی شادی کی سالگرہ ہوئی تو اس نے سنایا، تو میرا دوست سرجن تھا، کہتا ہے مجھ سے مامون یہ دمہ پیٹ پھاڑ کے چیک کرنا ہے کہ یہ پھیپڑے نہیں کہ کچھ اور لگا ہوا ہے، کیا نعت سناتا تھا، میری درخواست ہے کہ جب نماز پڑھیے کے لیے دعا کرتے ہیں، جب نماز پڑھیے تو محمد جمیل نیر کے لیے خاص دعا آپ ایک ابھی درجات کرنے کے لیے دعا کرتے ہیں، ابھی کر لیں، ایک بڑی بابرکت محفل میں ان کا ذکر ہو رہا ہے،
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب العزت ہم سب اجتماعی طور پر انفرادی طور پر تجھ سے جھک کر یہ دعا مانگتے ہیں کہ تو ہمارے جمیل نیّر کو قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے، دیگر عذابوں سے محفوظ رکھ، اس کو اپنی امان میں رکھ اور اس کو جنت الفردوس میں عطا کر، ہم سب کو بھی اپنی امان میں رکھ، ہمارے والدین کو اپنی امان میں رکھ، اور ہماری یہ دعا ہے کہ وہی جو اقبال دانش نے پڑھا تھا کہ باہمی اتحاد ہونا چاہیے، تو وہ ہمیں عطا کر۔ اب میں ایک نظم سنانا چاہتا ہوں۔ آمین۔ سنائیے، ارشاد۔ آپ سناتے ہیں، میں اسی دیر میں اس کو چھوڑ کے آتا ہوں۔ اس محفل میں جی اس طرح ہوا ہے کہ ارشاد وہ بھول گیا کہ جتنے سارے زیر تھے ان کو زبر کرتے گئے اور محفل میلاد کو شیر و شکر کرتے تھے۔ بہت عمدہ آپ نے کلام سنا۔ اسی بہر میں جو میں نے فاعلاتن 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 فاعلن، یہ ہے بہت اچھا۔ میری عمر کے اب لوگ یہاں موجود ہوں گے۔ میں نے جب سفر شروع کیا تھا تو احباب اس میں شریک ہوئے تھے، اور پھر سننے والے بہت تھے، لوگوں کو کلام لکھ لکھ کے دیا کرتا تھا کہ یار یہ گا کے سناؤ، تو اس طرح سے یہ کام شروع ہوا تھا۔ اب وہ لوگ جو داد دینے والے تھے مجھے وہ بھی نہیں نظر آتے۔ نہیں، آپ تیسری نسل کے ہیں، میں پہلی یا دوسری نسل کی بات کر رہا ہوں۔ میں ایک نظم سنانا چاہتا ہوں آپ کی خاص اجازت سے۔ نظم کا عنوان ہے مجھے گھر جانا ہے۔ سب کو ہی جانا ہے گھر، آپ کی سنانا۔ صنف جو ہے ربائی کی صنف ہے جی۔ غیروں کا اگر اور مگر جانا ہے، اپنوں کا بھی ہر زیر زبر جانا ہے، برفاب اثر شور شرر جانا ہے، رنگوں سے پرے خاک بسر غیروں کا اگر اور مگر جانا ہے، اپنوں کا بھی ہر۔ میں نے اپنے گھر والوں سے، بھائیوں سے، بیگم صاحب سے کہہ دیا، پوتوں سے کہہ دیا میرے مرنے پہ کوئی نہیں روئے، اس لیے کہ میں نے ایک بھرپور زندگی گزاری، ناممکن کام ممکن بنائے ہیں۔ زندگی میں ایک حسرت ہے، میرے والد علامہ ارشد جب وہ غزل سناتے تھے تو آپ یقین کیجئے کہ ہوا بھی لہراتی، ہوا بھی ٹھہر کر وجد میں گم ہو جاتی تھی۔ ایسا ترنم تھا۔ میں یہی سوچتا ہوں آپ کو کیوں نہیں ملا؟ بس نہیں ملا مجھے، میرے دو بھائیوں کو ملا ترنم باپ کا۔ ہوتا ہے دوسری چیز مل گئی آپ کو، ماشاءاللہ۔ والد صاحب جانے سے پہلے ایک کتاب لکھ گئے، مجھ سے کہنے لگے بیٹا آدھا مصرع لکھ کے دکھا۔ کیا کتاب تھی سنیے ذرا، حافظ سلیم۔ پوری کتاب میں نقطہ ہی کوئی نہیں، غیر منقوط 84 نعتیں اور 84 حمدیں اور 64 نعتیں ہیں، اور انہوں نے جو اپنا دیباچہ لکھا ہے 3 صفحات کا، وہ بھی صنعت غیر منقوطہ میں۔ سبحان اللہ۔ مامون من تو شاعر بنا پھرتا، آدھا مصرع کہہ کے۔ اللہ اکبر، کیا کام کر گئے علامہ صاحب۔ ہاں انہوں نے سنا ہے، ہاں آپ نے بھی سنا ہے۔ بہت خوش شکل آدمی تھے، بہت خوش شکل آدمی تھے۔ غیروں کا اگر اور مگر جانا ہے، اپنوں کا بھی ہر زیر زبر جانا ہے، برفاب اثر شور شرر جانا ہے، رنگوں سے پرے خاک بسر جانا ہے، اس شہر سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، اس دہر سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، پیراک بنا ڈالا تھا جس نے مجھ کو،
اس لہر سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، دن رات سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، حالات سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، خوشیوں سے جدا ہونا ہے مجھ کو یکسر، صدمات سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، شہوار سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، معیار سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، جذبات سے احساس سے ہونا ہے جدا، افکار سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، گہرائی سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، گہرائی سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، ہو ہاؤ سے ہوگی نہ غرض پھر کوئی، تنہائی سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، سبحان اقرار سے رخصت مجھے، یہ these are the phases chapters of our human life. اقرار سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، انکار سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، اس جا کے لیے ہوگی خاموشی جس جا، اظہار سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، اور تقدیر سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، تدبیر سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، تعبیر ہری خواب کا منظر تج کر، تقصیر سے رخصت مجھے ہو جانا ہے، اور آخری ربائی کے 4 مصرے ہیں، دنیا کے شعاروں سے گزر جانا ہے، دنیا کے شعاروں سے گزر جانا ہے، عقبہ کی بہاروں سے سمر جانا ہے، دنیا کے شعاروں سے گزر جانا ہے، عقبہ کی بہاروں سے سمر جانا ہے، چلنا نہیں آئندہ ٹھہر جانا ہے، اب سانجھ بھئی ہے مجھے گھر اس سے پہلے شکریہ ادا کروں، میں سب سے پہلے ڈاکٹر عامر بیگ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنی خوبصورت محفل سجائی، مبارکباد خالد عرفان کو بھی، ایک نقصان ہوا خالد عرفان کو نقصان، یہ جب یہاں پہلی دفعہ آئے تھے نا تو یہ سید خالد عرفان تھے، اب یہ صرف خالد عرفان ہے، اس عاشقی میں عزت سادات کی گئی، اس شاعری میں عزت سادات کی گئی، یہ ہمارے عزیز ہیں، ہم ان کے عزیز ہیں۔ دوسرے ایک نوجوان پیچھے ہیں جنہوں نے نعت سنائی تھی سب سے پہلے، محمد طارق مسعود صاحب، ان کا بھی خاص شکریہ جو مجھے اپنے ساتھ منہٹن سے انہوں نے لیا، یہاں لائے ہیں، اور امید تو یہی ہے کہ واپسی برج سے پہلے مجھے نہیں اتار دیں گے اور مجھے گھر چھوڑیں گے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ اگر میں محفل میں ہوں تو محفل جاگتی رہے، ایسا جملہ آئے جو آپ کے دل پہ دستک ہو، ساتھ ساتھ جائے وہ۔ اور میں حماد خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میرے یہ کلاس فیلو کے شاگرد ہیں، 4ٹھی جماعت میں انہوں نے پڑھا ہے، میرے کلاس فیلو تھے، اللہ بخشے، بڑا اچھا آدمی تھا، ایسے ہی بندوں پہ عاشق ہو جاتا تھا، ان میں ایک میں بھی تھا۔ 60 سال کے بعد اس نے مجھے دریافت کیا، احمد یار قریشی، اللہ تعالیٰ اس کو بھی اپنی رحمت میں جگہ دے۔ تو ہم آج کا شکریہ آج اس بات پر کہ میں آج بہت احتیاط سے ٹوپی لے کر آیا تھا اور وہاں رہ گئی تھی اور میں یہاں بیٹھ گیا۔ آپ یقین کیجئے کہ میری صدارت ممکن نہیں ہوتی اگر حماد خان کی یہ آنت مجھے نہ ملتی۔ وہ چیز کمی لگ رہی تھی جب آپ شکر ہے کہ ایک بندہ جب جاگ رہا تھا۔ حماد صاحب نے آپ کو ٹوپی پہنائی؟ حماد صاحب یہ نہیں ٹوپی پہنائی ہے۔ خواتین حضرات، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے غموں کو دور کرے اور ہماری زندگیوں کو تابندہ رکھے اور خوشیاں دے کر
اور آزمائشوں سے امتحانوں سے الگ رکھے آمین آپ کی سماج کا بہت بہت شکریہ بہت اچھی